लोगों। जनाब मोहतरमा जरताज गुल साहिबा। जनाब स्पीकर, मैंने 3 घंटे से बटन प्रेस करके रखा है, आपकी नजर करम मुझ पे नहीं आ रही। आपका नाम लिखा हुआ है और आपको भी तकरीर खुदा करके कि आज डेरा गाजी खान से जब मैंने 80,000 वोट लिया, मुझे खुद 6 महीने के बाद आज पहली दफा आज बोलने का मौका मिला है। आज जिस वजह से आज हम इकट्ठे हुए हैं, चाहे ऐवान का वो तरफ चाहे ऐवान का ये तरफ, सबका एक ही अंदाज है, एक ही फिलॉसफी है, एक ही आवाज है कि पाकिस्तान की एक ही आवाज है और हम पाकिस्तान के फौज के पीछे खड़े हैं। इसके लिए बातें बहुत हो चुकी हैं, लेकिन मैं क्रेडिट आज इस ऐवान को दूंगी, क्योंकि जनाब स्पीकर, मैं तो समझती थी कि जब हम इस ऐवान में आएंगे तो शायद कानून साजी के बजाय हम लोगों को शजरा नसब सिखाया जाएगा, हमें बताया जाएगा कि फलाना मिनिस्टर इब्ने मिनिस्टर है, तुमने उसकी बात सुनी है, फलाना इतना बड़ा लीडर है तो आपने उसकी बात सुनी। तो मैं तो समझी थी कि हम शायद सिर्फ दूसरों के पीछे सर हिलाने के लिए आए हैं, लेकिन आज शुक्र है कि जब पाकिस्तान की बारी आई तो आज इस कानून को और इस ऐवान को, इस पार्लियामेंट को आज ये याद आया कि यहाँ पे हमने गुलिस्तान सादी नहीं तो उसके बाबरी नहीं, पाकिस्तान के आज के हालात की बात करनी है। और आज के हालात की बात ये है कि जब कल इंडिया ने रात के अंधेरे में हमारे ऊपर हमला, मिनिस्टर तो चाहे यहाँ पे एजुकेशन मिनिस्टर हो, चाहे कम्युनिकेशन मिनिस्टर हो, चाहे वो इंटरफेथ हार्मनी के मिनिस्टर हो, चाहे मैं खुद हूँ, मैं ईवान को सिर्फ ये बताना चाहती हूँ क्रेडिट के ऊपर और पाकिस्तान के मफाद के अंदर फैसले करते हैं। तो चाहे आपको फॉरेन मिनिस्टर आके यहाँ पे जवाब दे, चाहे आपको डिफेंस मिनिस्टर यहाँ पे आके जवाब दे, चाहे आपको क्लाइमेट चेंज के मिनिस्टर आपको जवाब दे, जवाब है कि वो कि सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान। अब जनाब स्पीकर, ऐवान ये भूल गया है कि ये कोई पहली दफा नहीं हुआ कि इंडिया ने रात के अंधेरे में हमारे सरहदी हदूद में शामिल हुए हैं। इससे पहले भी हमारी इंडिया के साथ हेट एंड हेट स्टोरी रही है। 1965, 1971 या फिर कारगिल का मामला या LOC के ऊपर फायरिंग, जब भी हमारा इंडिया के साथ ये बैकग्राउंड है, क्योंकि इंडिया ने कभी हमें बतौर पाकिस्तान हमें कभी कबूल नहीं किया, लेकिन वो जंगें 1965 और 1971 के अंदर लड़ी गई थी। और अब शायद इंडिया को ये अंदाजा नहीं है कि ये 2019 है और 2019 में हमारी फौज इनको कह चुकी है कि हमारी 71-72 साल की डॉक्ट्रिन सिर्फ और सिर्फ इंडिया के खिलाफ है। हमें पता है कि तुम क्या हमारे ऊपर करने वाले हो, क्या हमला करने वाले हो। सरप्राइज तुम्हारी तरफ से नहीं, सरप्राइज सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की तरफ से होगा। तो जनाब स्पीकर, मैं ऐवान को यह बात बताना चाहती हूं कि इंडिया को भी इस बात का पता है कि 1965, 1971 या कारगिल और 2019 में फर्क यह है कि जब भी हमने जंगे हथियारों से नहीं अपने जज्बों के साथ लड़ी थी, आज भी हम अपने जज्बे के साथ लड़ रहे हैं। और आज हमारा जज्बा यह है कि आज ऐवान से भी बात एक की जाएगी, हमारी आर्म फोर्सेस की तरफ से भी बात एक की जाएगी और पूरे पाकिस्तानियों की तरफ से भी बात एक की जाएगी। जनाब स्पीकर, मैं सिर्फ 2 पॉइंट आपको कहना चाहती हूं, और 2 पॉइंट में जब एक किसी फोर्सेस को कोई जर्नल जो उसको लीड करता है तो उस, जनाब स्पीकर थोड़ी सी तवज्जो आपकी चाहती हूं। जनाब स्पीकर, जी जनाब स्पीकर, सिर्फ थोड़ी सी तवज्जो कि जब किसी कौम के ऊपर कोई जंग मुसल्लत होती है या उसकी कोई आर्मी होती है, सबसे पहले अहम होता है उसका सिपा सालार। हमारे माजी में बेहतरीन सिपा सालार रहे हैं, लेकिन आज हमारा ऐवान ये ना भूले कि हमारा सिपा सालार जनरल बाजवा है, जिसके बारे में इंडियन सिपा सालार के अपने अल्फाज हैं कि मैं तो खुद फॉलोवर हूं पाकिस्तान के सिपा सालार का। तो जब हमारे आर्म फोर्सेस के सिपा सालार को खुद इंडियन आर्म के फोर्सेस फॉलो करते हैं तो फिर उनको पता है कि पाकिस्तान की फौज की क्या कैपेबिलिटी है। सेकंड बात, मैं अपनी सियासी लीडरशिप के ऊपर आती हूं। माजी में बेशक ऐसी पॉलिसी रही है कि अंधेरों के अंदर फॉरेन पॉलिसी होती थी,
یہ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ GHQ کیا کہہ رہا ہے، ہمارے فورن منسٹر کیا کہہ رہے ہیں اور ہماری پاکستانی قوم کیا کہہ رہی ہیں. لیکن آج یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ہماری سب GHQ، ہمارے پاکستان کی قوم اور ہماری ساری پارٹیاں صرف اور صرف ایک لیڈر پرائم منسٹر عمران خان کے پیچھے کھڑی ہیں. اور وہ لیڈر جس پرائم منسٹر عمران خان کے الفاظ ہیں کہ ہمیں جنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ہم جنگ نہیں لڑنا چاہتے ہیں، لیکن اگر آپ پاکستان کے بارے میں ریٹیلیشن کریں گے تو پاکستان ریٹیلیشن کا سوچے گا نہیں بلکہ پاکستان سیدھا سیدھا جواب دے گا آپ کو. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب اتنا بہادر لیڈر آپ کا ہو اور پوری قوم سب سے پاپولر لیڈر کے پیچھے 22 کروڑ عوام کھڑی ہو اور آپ کا سپہ سالار جنرل باجوہ کی طرح ہو، تو میں سمجھتی ہوں کہ انڈیا رات کے اندھیرے میں حملہ کرے یا دن دہاڑے حملہ کرے یا کسی فورن ڈیسک کے اوپر حملہ کرے یا OIC کے اندر اس کو طلب ہو، میرا خیال ہے کہ آواز صرف اور صرف پاکستان کی جاتی ہے. آج صرف اور صرف پاکستان کا نام ہے، آئسولیشن میں صرف اور صرف مودی گیا ہے. انڈیا کی ڈاکٹرین صرف اور صرف وار ڈاکٹرین ہے، صرف اور صرف الیکشن کی ڈاکٹرین ہے. لیکن مجھے یہ فخر ہے کہ میرے لیڈر عمران خان نے اپنی قوم کو یکجا کیا ہے اس بات کے اوپر کہ ہمیں اکنامک کرائسس سے نکلنا ہے، ہم نے اپنی یوتھ کو روزگار دینا ہے، ہم لوگوں نے اپنے نوجوانوں کو آگے لے کر جانا ہے، اپنے ملک کا ہم نے سوچنا ہے. پھر اور پھر اس کے بعد جنگ کی بات ہوگی، اور اگر جنگ کی بات ہوگی پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دے گا تو اس کا جواب یہی ہوگا کہ سب سے پہلے پاکستان. تھینک یو جناب اسپیکر. مہربانی جی. سید جاوید حسنین صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر کہ آپ کی نظر کرم مجھ پہ بھی پڑ گئی. میں بدقسمتی سے یہ بات کرنے والا ہوں کہ جس شخص کو ہم پاکستان کی تاریخ اور سیاسی تاریخ میں اچھے الفاظ سے یاد نہیں کرتے، آج اس کے ایک ایسے فعل سے میں اپنی بات شروع کر رہا ہوں جس نے انڈیا کو بیک فٹ پہ جانے پہ مجبور کیا تھا. جنرل یحییٰ صدر پاکستان تھا، مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھا، پاکستان کا متنازع ترین شخص ہے. اس کو کسی بھی پہلو سے میں اپریشیٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن پہلی اسلامی سربراہ کانفرنس میں جب انڈیا کو ایز اے آبزرور وہاں پہ انوائٹ کیا گیا تو انڈیا نے اس وقت خباثت کی کہ وہاں پر نمائندگی کے لیے سردار سورن سنگھ کو بھیجا گیا. تو یحییٰ خان نے اپنے جہاز سے اترنے سے انکار کر دیا اور اس وقت تک وہ شخص مراکش کی سرزمین پہ نہیں اترا جس وقت تک انڈین وفد واپس نہیں چلا گیا. ہمیں اس بات کو آسان نہیں لینا چاہیے، اس بات کو ہمیں ہلکے انداز میں نہیں لینا چاہیے کہ آج جب اسلامک سربراہی کانفرنس ہونے جا رہی ہے تو اس میں انڈیا کو ایز اے آنر گیسٹ کے طور پہ انوائٹ کیا جا رہا ہے. یہ اتنی کوئی خوش آئند بات نہیں ہے. اس پہ اگر آج ہم بیک فٹ پہ چلے گئے تو کل وہ OIC کی ممبرشپ کا بھی مطالبہ کرے گا، پھر اس وقت ہمارے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا کہ ہم اس کی مخالفت کر سکیں. اس لیے میری اس پورے ہاؤس سے، اس حکومت سے یہ درخواست ہے کہ آپ پوری شدت کے ساتھ، پورے جذبے کے ساتھ اس کی مخالفت کریں، OIC کو مجبور کریں کہ وہ انڈیا کا دعوت نامہ منسوخ کرے. اگر وہ نہ کرے تو ہمیں ہر صورت وہاں پر بائیکاٹ کرنا چاہیے. ہمیں یہ میسج نہیں دینا چاہیے کہ OIC میں پاکستان بھی بیٹھا ہوگا اور ساتھ والی چیئر پہ انڈیا بھی بیٹھا ہوگا. نہیں، یہ ہمارے مستقبل کے لیے کوئی اچھا میسج نہیں ہوگا. ہمیں پوری شدت کے ساتھ اس کا انکار کرنا چاہیے. جناب اسپیکر، رات انڈیا نے اندھیرے میں جو کام کیا ہے، ابھی تک
گو اس کی انفارمیشنز آ رہی ہیں لیکن وہ متنازع ہیں. ایک طرف تو یہ بات ہو رہی ہے کہ اس نے لائن آف کنٹرول کو عبور کیا ہے. دوسرا جس جگہ کی نشاندہی کی جا رہی ہے وہ پاکستان کے اندر ہے, کشمیر کے اندر نہیں ہے. اگر کشمیر کے اندر بھی وہ لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرتا ہے تو وہ بھی ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے. اور اگر وہ پاکستان کے اندر آ کے حملہ کرتا ہے تو وہ تو ہم بالکل ہی برداشت نہیں کر سکتے. ہمیں اس کا بھرپور جواب دینا چاہیے. جنگیں کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی, لیکن جیسا کہ ٹیپو سلطان نے کہا تھا کہ گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی 1000 درجے بہتر ہے, تو ہمیں ذلت کی زندگی سے جنگ اور موت, باعزت موت, شہادت کی موت, اس کو ہم ترجیح دیتے ہیں. جناب سپیکر, جوائنٹ سیشن کی بات ہوئی, میں اس کی تائید کرتا ہوں اور اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں کہ ہمارا جوائنٹ سیشن بھی ہونا چاہیے, ہمارا ان کیمرہ سیشن ہونا چاہیے. ہمارے آرمی کے چیف صاحبان کو یہاں پہ آ کر ہمیں بریف کرنا چاہیے, ان کو ہمارے ساتھ ڈائیلاگ کرنا چاہیے. انہیں چاہیے کہ وہ اپنی پلاننگ ہمیں بتائیں اور